वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अच्छा जी, आपको बताते हैं कि नए क्वार्टर में नए नए प्रोग्राम्स अब ऐड हो रहे हैं। इस वक्त ये जो हमारा शो है आप आज न्यूज़ पे देख रहे हैं, लेकिन शाम में आप देखते हैं इसको आज एंटरटेनमेंट पे। तो आपको बताते चले कि आज एंटरटेनमेंट पे एक नया ड्रामा सीरीज शुरू होने वाला है विच इज़ लुकिंग वेरी इंटरेस्टिंग। इंटेंस ड्रामा है और साथ साथ इसका OST आजकल काफ़ी मशहूर हुआ है। तो आपको बताते चलें कि ये प्रोग्राम, ये ड्रामा आप बहुत जल्द देखेंगे आज एंटरटेनमेंट पे। और आज हमने सोचा कि ज़रा सुबह सुबह भी इसकी म्यूज़िक से ही क्यों ना शुरुआत की जाए। तो लेट्स टेक अ लुक। इस ड्रामे का नाम है जी कोयल। ज़बरदस्त कास्ट है इसकी और इसका जो द OST है, जो इसका सिग्नेचर सॉन्ग है, वो आपको सुनवाते हैं। लेट्स टेक अ लुक। अपना कह के तुमने तो अपने बच्चों का हक ही मार दिया। अगर हम उसे कुछ कह नहीं सकते तो क्यों उसे कहते हैं हमारी बहन? वो बस आपकी बेटी है। इस वक्त पापा को नजर नहीं आ रहा कि तुम्हारे अंदर का कालापन है क्या, लेकिन जब उन्हें पता चल जाएगा ना, उन्हें बहुत अफसोस होगा कि बेटी के रूप में नागिन को पाल रहे हैं। जी जनाब, आपने देखा द OST ऑफ ड्रामा सीरियल कोयल। आप इसको जल्द देखेंगे आज एंटरटेनमेंट पे। आ जाते हैं हमारे टॉपिक की तरफ। आज जरा बात करना चाहेंगे किस्मत के हवाले से। किस्मत की क्या अंडरस्टैंडिंग है हमारे माशरे में? क्या आपको वाकई लगता है कि किस्मत को बदला जा सकता है, या हम इसको एक लेजी जस्टिफिकेशन के तौर पे लेते हैं जब भी हमारी जिंदगी में कुछ अनचाहा हो जाए? मिसाल के तौर पर जी आज किस्मत में टिंडे खाना ही लिखा था, या आज किस्मत में यह हादसा होना ही लिखा था। कई लोग अपनी शादी के हवाले से भी यही कहते थे कि भाई आप उनसे पूछे कि सोच समझ के की थी, कहते नहीं बस किस्मत में इन्हीं के साथ लिखी थी तो जिंदगी गुजार रहे हैं। तो एग्जैक्टली किस्मत से हमारी मुराद क्या है? क्या हम अपनी किस्मत खुद लिखते हैं? क्या हमारे जो अमाल होते हैं, जो हमारी प्रैक्टिसेस होती हैं, क्या हमारी दुआएं किस्मत को बदल सकती हैं? और इसमें खास तौर पे एक और कॉन्सेप्ट यकीनन आता है तकदीर का। तकदीर और किस्मत का फर्क क्या है? तो आइए इस तमाम एवेन्यू को जरा सा एक्सप्लोर करते हैं। आप भी बताइए। और एक और मुझे जो बड़ी अहम इसके अंदर एक एलिमेंट लगता है कि खुशकिस्मत होने से हमारी क्या मुराद है। किसी शख्स को अगर हम देखते हैं कि वो खुश लिबास है या खूबसूरत है तो हम कहते हैं ये बड़ा खुशकिस्मत है। क्या खुशकिस्मती का ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ हमारी जाहिरी जो अल्लाह ताला ने हमें ब्लेसिंग्स दी हैं उससे है, तन से है, धन से है कि जी अगर आपके पास ये सब चीजें मौजूद है तो आप बड़े खुशकिस्मत हैं? क्या हमारी जो डे टू डे हमें अल्लाह ताला ने बहुत सारी ब्लेसिंग से नवाजा हुआ है उसको हम किस्मत में गर्दानते हैं या नहीं? तो आइए इस पर बात
کرتے ہیں. اور ہمارے ساتھ ایک زبردست پینل موجود ہے, کچھ لوگ ہمیں ڈیورنگ دا پروگرام بھی جوائن کریں گے. فرسٹ اینڈ فارموسٹ یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں یوگی وجاہت. یوگا اس کو کیسے دیکھتا ہے, جو کہ ٹریننگ آف دا باڈی, مائنڈ اینڈ بریتھ ہے, اس میں قسمت کا کیا عمل دخل ہے, یہ ہم سے جانیں گے. تھینک یو سو مچ وجاہت صاحب فار میکنگ ٹائم فار اس ٹوڈے. اور آپ ہی کے ساتھ تشریف رکھتی ہیں کلینکل سائیکالوجسٹ, کیونکہ یہ باتیں جو ہم سنتے ہیں, ہر لفظ, ہر فکر, ہر سوچ جو ہمارے ذہن میں آتی ہے, وہ یقیناً ہماری شخصیت کو ڈھالتی ہے. تو پھر شخصیت اور قسمت آپس میں کیسے ملتے ہیں؟ کئی لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ ظاہری طور پہ جتنے جز چاہیے آپ کو کامیاب ہونے کے, وہ آپ کے پاس نہیں ہیں. مثال کے طور پہ آپ بہت گڈ لکنگ نہیں ہیں, آپ بہت انٹیلیجنٹ نہیں ہیں, آپ بہت زیادہ ویلدی نہیں ہیں, لیکن یہ سب چیزیں آپ پا لیتے ہیں. اور اس کا کیا مطلب ہے, اس کا کیا کس طرح گٹھ جوڑ بیٹھتی ہے قسمت کے ساتھ, یہ ہم جانیں گے. نفسیات پہ کیسے اثر انداز ہوتا ہے, کلینکل سائیکالوجسٹ یسرا طارق جمال ہمارے ساتھ موجود ہے. تھینک یو سو مچ یسرا فار میکنگ ٹائم. اچھا جی, ہم آف لائن بات کر رہے تھے وجاہت صاحب, تو آپ نے کہا قسمت پہ آپ بلیو نہیں کرتے, وہ آپ کے خیال میں بھی ایک لیزی ایکسکیوز ہے. تقدیر بہت مختلف ہے, تو تقدیر اور قسمت کا فرق کیا ہے؟ بہت شکریہ. جہاں تک یہ میرا اپنے رائے ہے, اس سے اختلاف رائے رکھنا سب کا حق ہے. تقدیر وہ ہے جو رب لکھتا ہے, قسمت وہ ہے جو انسان کے پاس ایفرٹس کے طور پہ ملتی ہے. میری نظر میں قسمت کاہلوں کے لیے ایک بہانہ, کامیاب لوگوں کے لیے ایک مذاق, اور کچھ لوگوں کے لیے کاروبار بھی ہے. قسمت کا حال بہت ساری چیزیں ہو جاتی ہیں, لیکن ایک مشاہداتی علم ہے, اس سے آپ آبزرو کر سکتے ہیں انسان کے معاملات کو اور بڑا صحیح تجزیہ نکال سکتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ ایک آدمی ہلکے ہلکے گڑھے کی طرف جا رہا ہے تو یہ کہنے میں دیر نہیں لگے گی یہ گر جائے گا, مشاہداتی علم بھی ہے. لیکن میری نظر میں قسمت تھوڑی سی مختلف ہے, اور میں اس کو میرے استاد محترم جو ہیں پروفیسر معیز حسین صاحب, انہوں نے ایک دفعہ اس کی ایبریویشن مجھے بتائی تھی, وہ مجھے آج تک یاد ہے. LUCK, لک نتھنگ مور دین لیبرنگ انڈر کریکٹ نالج. ونڈرفل ونڈرفل, یہ بڑا زبردست ایک پوائنٹ ہے. لیکن when you talk about the knowledge, اس میں پرسپشن کا بھی بڑا عمل دخل ہوتا ہے یسرا. ایک بچی یا ایک خاتون, اگر مثال کے طور پہ اس کے ساتھ زندگی میں کوئی حادثہ ہوتا ہے, اگر بہت بچپن میں آپ کے سر سے والدین کا سایہ ہٹ جائے, یا بھری جوانی میں آپ کے ہسبینڈ کا انتقال ہو جائے, تو فوراً لیبل کر دیا جاتا ہے کہ یہ بہت بدقسمت ہے. اور یہ چیزیں اگر آپ یہ فیسٹر کرنے دیں, ایک بچے کو بچپن سے ہی کہیں کہ بڑا بدقسمت ہے, بڑا بدقسمت ہے, تو وہ ایکچولی دے اسٹارٹ کریٹنگ دا سیم ایونٹس ان دیئر لائفز. اس پہ کیا کہیں گی؟ ایکچولی جیسے ہم پرسیپشن کی بات کریں, جو ہم سنتے ہیں وہ ہم سوچنا شروع کر دیتے ہیں, اور جیسے ہم وہ سوچتے ہیں وہی ہمارے بیہیویئرز میں ریفلیکٹ ہوتا ہے. تو جب آپ اتنی نیگیٹیوٹی سنتے ہیں کہ یہ بدقسمت ہے, اس کے ساتھ کبھی اچھا نہیں ہوتا, دیٹس واٹ یو تھنک, اینڈ وین یو تھنک دیٹ, تو وہی چیزیں آپ اپلائی کرتے ہیں, اور آپ کے ارد گرد جو سراؤنڈنگ میں جو سچویشنز آپ اپنے لیے کریٹ کرتے ہیں وہی نیگیٹو ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اینڈ آپ کی سیلف اسٹیم اس پہ بہت زیادہ افیکٹ کرتی ہے. پرسنالٹی آپ کی اسی طریقے سے بن جاتی ہے سیلف وکٹمائزیشن کی طرف, کہ ہمیشہ میرے ساتھ ہی غلط ہوتا ہے. ایٹ دی سیم ٹائم اگر سم ون از سپورٹڈ ڈیورنگ دس ٹراما, تو آپ کی پرسیپشن بہت ڈفرینٹ ہوتی ہے اس سے, وہ بہت پازیٹیوٹی کی طرف چلا جاتا ہے, اینڈ وہ ان چیزوں کو اپنی اسٹرینتھ بناتا ہے کہ اسٹرینتھ کیسے کرنا ہے اس کو اپنی. لیکن یسرا, اگر اف اٹ از ٹرو کہ اگر آپ کو بار بار کہا جائے کہ آپ بدقسمت ہیں, تو آپ اس کو بلیو کرنے لگتے ہیں اور اسی طرح کی سچویشنز لائف میں کریٹ کرتے ہیں, دین دی اپوزٹ مسٹ آلسو بی ٹرو. یعنی اگر بچپن سے ہی کسی بچے کو کہا جائے کہ تم بہت لکی ہو, تم بہت لکی ہو, تو کیا دے کین کریٹ لک ان دیئر لائف؟ ویل ان اے وے یس, ٹھیک ہے, دے کین, بیکاز جیسا میں نے کہا واٹ یو تھنک اٹ از ریفلیکٹڈ ان یور بیہیویئر. تو آپ کے جو آؤٹ کمز ہوتے ہیں, جو آپ کے لائف میں آپ اپنے ڈیسیشنز لیتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کے بہت پازیٹیو آؤٹ کمز آ رہے ہوتے ہیں آپ کی زندگی میں, اینڈ یو کین سے اینڈ یو کین کال اٹ لک ایز ویل, ٹھیک ہے, بیکاز دا ریزن از کہ آپ جو بیہیویئر اپنا شو کرتے ہیں اس سے آپ کی ساری پازیٹیوٹی آ رہی ہوتی ہے, کوئی نیگیٹیوٹی کی طرف آپ نہیں جا رہے ہوتے. لیکن اتنی سائنسز ہیں, مجھے بتائیں, دنیا کی ہر اکرڈ سائنس, جس میں آپ ٹیرو کی بات کر لیں, آپ ایسٹرولوجی کی بات کر لیں, آپ نیومرولوجی کی بات کر لیں, یوگی وجاہت, اس میں ہر دفعہ کہا جاتا ہے کہ کچھ لوگ واقعی قسمت کے دھنی ہوتے ہیں, کسی خوشبخت ستارے کے اثر کے اندر پیدا ہوئے ہوتے ہیں. آپ کو نہیں لگتا کہ ایسا ہوتا ہے ان یور انڈرسٹینڈنگ؟ وہ قسمت کے تو نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ تقدیر کے الحمدللہ بہت ہی بلیسنگ ان کو اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا. کچھ لوگوں کو اللہ پسند کر لیتا ہے, اور اس میں تو کوئی تقدیر بدلنے میں دیر نہیں لگتی. ہم نے دیکھا ہے کہ قاتلوں کو صحابہ کرام
اور جیسے درجات اللہ تعالیٰ ان کے قریب بھی آتا ہے. ابھی بہت کم رائل فیملیز رہ گئی ہیں، لیکن اکثر کہانیوں میں ہم سنتے تھے نا کہ ایک عام گھرانے کی لڑکی تھی، شہزادے نے اس کو دیکھا، پسند کر لیا، اور دین شی بیکیم اے شہزادی. تو آپ اس کو کیا کہیں گے؟ قسمت ہی تو ہے یہ، تقدیر. اچھا، جس جگہ پہ انسان کے اپنے عوامل یا ایفرٹس کام نہ کرتے ہوں، مثلا میں نے بیج بویا اور مجھے پتا ہے کہ اس سے درخت نکلنا وہی نکلنا ہے جو میں نے بویا ہے. اگر اس سے مختلف نکل گیا تو میرا تو اختیار نہیں رہا وہاں پہ. مجھے اپنے اختیار جہاں پہ ایفرٹس پہ اختیار ہے. دیکھیں پرسپشن بڑی خوبصورت بات کی ہے. تقدیر بعض جگہ پرسپشن اباؤٹ یور سچویشن ہے. ایک حادثہ ہوا، ایک آدمی کی ٹانگ ٹوٹ گئی، دوسرے نے کہا جی مجھ سے، میں نے جان بوجھ کے نہیں توڑی ہے، لیکن وہی ٹانگ والا جب کسی ڈاکٹر کے پاس گیا تو اس کا خیال ذرا دوسرا ہوگا. وہ کہا چلو آج کوئی تو آیا. I'm so sorry, I'm not mentioning specifically doctor, any situation. میری بہن نے جو بات کی ہے، جسٹ لائک میں بیٹی چھوٹی ہے تو میں اس کو اس طرح کہوں گا. میں 2 سال 3 مہینے کا تھا جب میرے والد کا انتقال ہوا. بچپن سے میں نے یہ سنا تمہارا کوئی ہے ہی نہیں، تمہارا کوئی ہے ہی نہیں. اس کے باوجود میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں یہاں پہ. نہیں دیکھیں، اگر اس بات کو اس ڈیبیٹ سے نکال دیا جائے کہ قسمت یا تقدیر میں فرق کیا ہے، لیکن میں یہ سمجھنا چاہ رہی ہوں کہ جو آپ کے مشاہدے یا آپ کی ڈیفینیشن میں تقدیر ہے، a lot of people misinterpret ہے اور وہ کہتے ہیں کہ یہ قسمت ہے. میرا جاننے کا مقصد یہ ہے کہ کیا ہم جو بھی آپ اس کو تقدیر کا نام دیں، قسمت کا نام دیں، کیا اس کو بدلا جا سکتا ہے with just effort alone؟ یہ بتائیے. دونوں کو بدلا جا سکتا ہے. دونوں کو بدلا جا سکتا ہے. قسمت کو اپنے ایفرٹ سے بدلا جائے گا اور تقدیر کو دعا سے بدلا جائے گا. اس میں ایفرٹس کام نہیں کرتے. میں کب پیدا ہوا یہ میرا کوئی اختیار نہیں، میں کب جاؤں گا یہ میرا اختیار بھی نہیں ہے. بٹ یہ اختیار ہے کہ آج میں آپ کے آنے کے بعد چائے پیوں یا نہ پیوں. اب اس کے اوپر تقدیر کو نہیں لائیے، ٹھیک ہے. اور چائے ٹھنڈی پیوں کہ گرم پیوں یہ میرا اپنا اسٹائل ہے. بعض دفعہ ہم اپنے ایفرٹس کو قسمت بولنے لگتے ہیں. اس کو ڈفرینشیٹ کرنے کی ضرورت ہے. نہیں، لیکن جس میں اب اس میں اور تڑکا لگا دیتے ہیں نا جی. آج کل بڑی بات کی جاتی ہے لا آف اٹریکشن کی. یسرا آپ کے خیال میں لا آف اٹریکشن کیا ہے؟ یو ہیو ٹو بی اے سرٹن پرسن. آپ کی ایک وائب ہے، آپ کی ایک انرجی ہے، اور کہا جاتا ہے لا آف اٹریکشن کہتی ہے کہ پھر جس چیز کی آپ جستجو کر رہے ہیں وہ بھی آپ کو اتنی ہی چاہتی ہے اور وہ آپ کی طرف کھچی چلی آ رہی ہے، بالکل ایسے جیسے آپ کوئی مقناطیس ہے. تو اس کے لیے ہوتا ہے نا، جیسے مثال کے طور پہ آپ نے خواہش کی کہ یار مجھے ایک بہت زبردست، ابھی ویٹ کا یا اس کا ذکر ہو رہا تھا کہ جی مجھے ایک بہت زبردست سا ٹیچر مل جائے یا بہت زبردست سا فٹنس ٹرینر مل جائے. آپ کی قسمت ہے کہ آپ ایک ایسی ٹرین میں بیٹھے اور آپ کی ساتھ والی کرسی پہ کوئی شخص آ کے بیٹھا جو ایگزیکٹلی وہی ہے جو آپ ڈھونڈ رہے تھے. تو دس از واٹ لا آف اٹریکشن از. آپ اس کو کیا کہیں گے؟ اٹریکشن ہے، قسمت ہے؟ کیسے سمجھیں ہم اس فینومینا کو؟ دیکھیے، جب ہم سائیکالوجی میں جاتے ہیں تو 2 کنسیپٹس آتے ہیں، ایک فری ول اور ایک ڈٹرمنزم. دیٹ ایوری تھنگ از ڈیو ٹو سم تھنگ. ٹھیک ہے، کوئی نہ کوئی وجوہات ہوتی ہیں جس کے وجہ سے آپ کے پاس جو ساتھ جو پریزنٹ میں ہو رہا ہوتا ہے، دیٹ از ڈٹرمنزم. اور فری ول میں اٹس ایوری تھنگ اپ ٹو یو. ٹھیک ہے، یور چوائسز، یور ٹیک ان یور ڈیسیشنز. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ہم اس کو اس طریقے سے پریزنٹ سائیکالوجی میں ڈیفائن کرتے ہیں، اٹس اے گیم آف بوتھ تھنگس. فری ول بھی ہوتا ہے، ڈٹرمنزم بھی ہوتی ہے. یو ہیو یور ڈیسیشن میکنگ پاور ایز ویل ایز کہ جس میں ہم لا آف اٹریکشن کو ڈالیں گے ڈٹرمنزم، کہ آپ کیا چاہتے تھے، آپ کیا چاہ رہے تھے سچویشن میں. اکثر یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ جو چیز جتنی جستجو سے چاہ رہے ہوتے ہیں اتنا ہی وہ آپ کے ساتھ نہیں ہوتا. ایگزیکٹلی. اب یہ مجھے بتائیے کہ کئی لوگ جیسے بہت محنت کرتے ہیں امیر ہو جانے کے لیے، لیکن پیسہ ہے کہ ان کے پاس رک ہی نہیں رہا. جس کام میں ہاتھ ڈال رہے ہیں اس میں خسارہ ہو رہا ہے. نیا کاروبار کیا اس میں خسارہ، کچھ اور بدلنے کی کوشش کی اس میں خسارہ. اس کو قسمت کا نام دے سکتے ہیں؟ وجاد آپ کیا کہیں گے؟ کیونکہ اس میں تو ایفرٹ تو ہو رہی ہے نا پوری. دیکھیے پھر وہی والی بات ہے، پرسپشن کی بات آ رہی ہے، بار بار پرسپشن کی بات آ رہی ہے. میں کسی اور سے کیا مثال دوں؟ مجھ سے لے لیجئے کہ جس گھر میں کھانے کو نہ ہو اور کئی دفعہ فاقے بھی کرنے پڑ جائیں، اگر وہاں سے نکل کے کوئی اپنے آپ کو بہتر کر سکتا ہے تو ایفرٹس بڑی ہے. میری والدہ نے بڑے ایفرٹس کیے، میرے ایفرٹ سے پہلے انہوں نے کیے. میں ایک پروگرام میں تھا اور مجھے بار بار وہاں میرے ساتھ ایک ساتھ بیٹھے تھے تو وہ رشتے کی بات کرتے، کالیں آ رہی تھیں کہ میرا رشتہ جو ہے وہ نہیں ہوتا. تو میں نے کہا سر میں بھی کچھ بول سکتا ہوں کیونکہ آپ بتا رہے ہیں کہ ان کا رشتہ آپ یہ پڑھ لیں یوں کر لیں. تو میں نے کہا بیٹا آپ بتائیں کہ آپ کتنی پڑھی لکھی ہیں؟ انہوں نے کہا جی میٹرک تو نہیں کیا میں نے کہا اچھا گھر میں کچھ سکھایا بھی کہا امی نے؟ نہیں وہ تو ظاہر بات ہے میں تو یوں نا. تو میں نے کہا بیٹا آپ کا رشتہ اس لیے نہیں ہو رہا کہ آپ گھرداری نہیں جانتی،
آپ اس کو قسمت پہ مت ڈالیں. ہاں. آپ کچھ ایفرٹس کریں. اچھا, یہ ایفرٹ کی جہاں پہ بات آئی, اس وقت ہمارے ساتھ پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں ہمیں سامیہ جی موجود ہیں, ویری ریناؤنڈ ایسٹرولوجر آف پاکستان. ان کی کئی ساری فوکاس چاہے وہ سیاسی ہوں یا دوسری ہوں سچ ہو جاتی ہیں, اور یقیناً ہم ان سے وقتاً فوقتاً رائے لیتے رہتے ہیں ان معاملات کے اوپر. بہت شکریہ سامیہ جی فار بینگ ہیئر ود اس. اور آلسو ہمیں جوائن کر رہے ہیں شاہ رخ ندیم, who we know as the book buddy, the book tuber. اتنی ساری کتابیں پڑھی ہیں جو سیلف ہیلپ کی ہوتی ہیں, تو یقیناً جو بہت کامیاب لوگ ہیں ان کی سوانح حیات سے کیا سیکھا, کیا بایوگرافیز کہتی ہیں کہ واقعی were they born lucky or did they create their luck, تو یہ ہم ان سے جانیں گے. سب سے پہلے سامیہ جی مجھے یہ بتائیے کہ اکثر جب کوئی گرہن لگتا ہے, کوئی اکلپس آتا ہے, تو ہم کہتے ہیں کہ جی محتاط ہو جاؤ, یہ بڑا اس وقت سارا معاملات تھوڑے بگڑے ہوئے ہیں, ہو سکتا ہے کوئی چیزیں پلٹ جائیں, لک پلٹ جائے. لیکن اسی دورانیے میں ہم دیکھتے ہیں کہ کئی لوگ بہت پراسپر کر رہے ہیں, ان کا ہو سکتا ہے برتھ ڈیٹس بھی دو لوگوں کی میچ کرتی ہوں, لیکن قسمت بالکل الگ الگ ہے. کسی کے لیے وہی وقت بہت ہی موافق ہے, بہت سازگار ہو گیا, اور دوسرے کے لیے اس وقت میں پوری کایا پلٹ گئی. اس کو آپ کیا کہیں گی؟ سب سے پہلے تو موقع دینے کے لیے شکریہ. یہ میرا بہت فیوریٹ ٹاپک ہے, کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ کی اپنی ویورشپ ہے, تو جہاں تک یہ میسج جا سکے تاکہ لوگوں کے اندر ایک کنٹینٹمنٹ, ایک توکل کا لیسن آنا چاہیے. دیکھیں, جس طرح ابھی آپ کے پروگرام میں گفتگو سن رہی تھی, وہ صاحب بھی اپنی مثال دے رہے تھے کہ انہوں نے کس طرح اپنے فیلئرز کو اوور کم کیا. سب سے پہلے سدرا میں ایک بات آپ کے سننے والوں کے لیے کہ اگر گرہنوں کی اہمیت ہمارے مذہب میں نہ ہوتی تو ہمارے پروفٹ پیس بی اپون ہم ہمیں نماز کسوف اور نماز خسوف کا حکم نہیں دیا جاتا. ہمیں کہا گیا ہے کہ دفع نحوست برائے چاند گرہن, دفع نحوست برائے سورج گرہن کے اوقات میں نوافل ادا کیجیے تاکہ اس کی جو نیگیٹو ریز ہیں اس سے آپ محفوظ رہ سکیں. بالکل. اچھا, دوسری بات یہ کہ واصف علی واصف ایک ریناؤنڈ اسکالر ہیں, کون نہیں جانتا, کبھی آپ جب ان کو پڑھیے تو بتاتے ہیں کہ کچھ چیزیں تقدیر میں اٹل ہیں جنہیں بدلا نہیں جا سکتا, ان چیزوں کو تدبیروں سے بدلا جا سکتا ہے. آپ نے یہاں سے کراچی جانا ہے, آپ اپنا موسم دیکھو گے کہ موسم خراب ہے تو آپ اپنی کوشش کرو گے کہ فلائٹ کو نہ لو یا اس کو جو ہے بائی روڈ ٹریول کر لو, لیکن وہ جہاز یا وہ گاڑی وہ لاہور یا کراچی پہنچے گی یا نہیں, وہ تقدیر کے اوپر آتا ہے. جیسے انہوں نے کہا کہ دعا اور صدقے سے اور تدبیروں سے انسان, اور میں یہ کہتی ہوں دعائیں آپ کی رائے گاہ نہیں جاتی, آپ کا ہاتھ کا دیا ہوا رائے گاہ نہیں جاتا, اور کوئی ایسا نہیں ہے. مجھے تو بہت دکھ ہوتا ہے جب کہا جاتا ہے کہ اپنے وزن کے برابر کا نمک سمندر میں پھینکے تو بلائیں ٹلیں گی. خدا کا واسطہ ہے, سمندر نمک سے مالا مال ہے. کیسے اللہ تعالیٰ کو آپ کی نیت کی منظوری ہوتی ہے, اور اوپر سے آسمان سے جو ستاروں نے زاویے بدلے ہیں, اب وہ کیا بلیسنگ دیں گے یا وہ کیا امتحان لے سکتے ہیں, یہ تقدیر کی بات ہے جو اللہ کے ڈومین میں ہے, جس کو ہم بھی نہیں چھو سکتے. تھینک یو سامیہ جی, کہ بڑا کمپریہنسو نہیں آپ نے اس کے اوپر کامنٹ کیا. مجھے ایک چھوٹے سے بریک کی طرف بڑھنا ہے, لیکن کیونکہ شاہ رخ بھی ہمارے ساتھ ہے. شاہ رخ, چھوٹا سا کامنٹ اس وقت آپ سے چاہوں گی. دا ہارڈر آئی ورک دا لکیئر آئی گیٹ. عام لوگوں کا تصور یہ ہے کہ لکی انسان وہ ہے جس کو کم ایفرٹ سے بہت کچھ مل جاتا ہے. آپ کے خیال میں لک کی یہ ڈیفینیشن صحیح ہے؟ تھینک یو سدرا, بہت ہی کمال ٹاپک آج آپ نے رکھا ہے, اور میرے حساب سے میں ہمیشہ یہ بات ایڈوکیٹ کرتا ہوں کہ لک کی ڈیفینیشن بہت ہی سمپل ہے, بہت ہی سادہ ہے, اینڈ دیٹ از لک از وین پریپریشن میٹس اپرچونٹی. جب آپ کی تیاری کو موقع ملتا ہے, جب ان کا کولیجن ہوتا ہے, ان کا بلینڈ ہوتا ہے, تو وہ لک بن جاتی ہے. تو آئی پرسنلی, جیسے وجاہت بات کر رہے تھے, آئی پرسنلی ڈو ناٹ بلیو ان لک, کیونکہ انسان کے پوری, جیسے آپ نے پہلے بتایا تھا کہ ویسٹ نے پوری سیلف ہیلپ کی انڈسٹری اس بات کے اوپر قائم کر لی کہ ہر چیز ہمارے کنٹرول میں ہے. ایوری تھنگ واٹ وی کین کنسیو وی کین اچیو. اگر ہم پریپیئر رہیں گے, تیار رہیں گے موقع کے لیے, ہمیشہ پرسوٹ میں رہیں گے اور ہمیشہ ایکشن میں رہیں گے, وی ول آلویز بی ایبل ٹو اٹریکٹ. اچھا جی, ہم بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو آؤٹ لائرز ہوتے ہیں, جو ہیومنگسلی سکسیسفل ہوتے ہیں. دنیا کے صرف 1% لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو ایکچولائز کرتے ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, واپس آ کے کچھ ہمارے روزمرہ کی سچویشنز پہ بات کریں گے. مثال کے طور پہ کوئی شادی یہ سوچ کے نہیں کرتا کہ وہ طلاق لے گا, تو ڈیورس کو آپ کیا نام دیں گے؟ کیا ڈیورس قسمت میں لکھی ہوتی ہے تو ہو جاتی ہے, یا اس کا کیا اس کے بارے میں آپ کا کیا خیالات ہیں؟ اس پہ
पे बात करते हैं जी एक छोटे से ब्रेक के बाद। जी जनाब, वेलकम बैक। और आप देख रहे हैं हमारी डिस्कशन अबाउट किस्मत। किस्मत क्या है, और खास तौर पे मैंने एक सवाल आपसे ब्रेक पे जाने से पहले किया कि कोई भी शख्स शादी करते हुए ये नहीं सोचता कि उसकी डिवोर्स होगी, सेपरेशन होगी, और जब हो जाती है तो अक्सर लोग दिलासा देते हुए आपको ये कहते हैं कि किस्मत में लिखा था। आइए जरा इसको थ्रेड बेयर करने की कोशिश करते हैं। सामिया जी, सबसे पहले आपके पास आना चाहूंगी। क्या ये पहले जमाने में जैसे कुंडलियां देखी जाती थी, शगुन निकलता था, मुहूर्त निकलता था, क्या वो मामलात होते हैं? क्यों आपको लगता है कि कई लोगों की शादियां एंड अप करती हैं डिवोर्स? क्या ये किस्मत में होता है? क्योंकि देखिए, मैं किस्मत की बिलीवर हूँ, लेकिन हमें खैर और शर के रास्ते बता दिए गए। सही, ठीक है। और हमें ये भी कहा गया है कि तलाक एक नापसंदीदा फेल में से, लेकिन उसको हलाल भी करार दिया गया। बिल्कुल। मैं आपको एक बात बताऊँ, आपने बड़ी अच्छी बात अभी आप ब्रेक में कह रही थी कि जो है हम ब्लेम उसको किस्मत को दे जाते हैं, लेकिन बात टाइम देखिए, मेरा काम है लोगों की डेस्टिनी को पढ़ना, जो भी मेरे एक महदूद से इल्म के मुताबिक मैं पढ़ती हूँ। कुछ चीजें गैब का डोमेन है जिसमें मैं भी एंटर नहीं हो सकती। जब हमें कहा गया है कि हमें जोड़ों की हालत में पैदा किया गया है, ठीक है, और अब यहाँ पे मैं आपको मिसाल दूँ, मेरी बहुत सारी पेशगोइयां हमारे वजीर आज़म इमरान खान की शादी के हवाले से पॉपुलर थी। सही, ठीक है। और जब उनकी जायके को मैं पढ़ती थी तो उनके 3 निकाह नजर आते थे। एक निकाह जब दूसरा उनका हुआ तो मैंने कहा कि ये एक जो है एक वक्त बेहतर नहीं है, और मैंने एक डेट दी कि इस डेट तक अगर ये मैरिज सरवाइव कर जाएगी वरना मुझे डिवोर्स नजर आता है। उस डेट में गुजरने में 2 दिन रह गए थे और ये बड़ी ब्रेकिंग न्यूज चलाई गई थी, तो वो शादी उस डेट से पहले ब्रेक कर गई। थर्ड टाइम उनकी शादी हुई तो मैंने कहा कि वक्त उनको शादी दे रहा है, ये वाला जो वक्त है, और ये एक अच्छे वक्त की शादी है, ये उनकी चलेगी। सही, ये उनकी मुबारक भी रहेगी, उनकी चलेगी। सारी पेशगोइयां ऑन एयर हैं। तो देखिए, मैं तो बिलीवर हूँ डेस्टिनी की। कुछ चीजें किस्मत से चलती है, फलती है। जैसे कहा गया कि ना वक्त से पहले मिलेगा ना किस्मत से ज्यादा मिलेगा, हजरत अली अलैहिस्सलाम का कॉल है ये। और जो है इसी तरह जो है कहा गया कि मोमिन की 5 निशानियों में से एक निशानी है जो अपनी किस्मत में साबिर और शाकिर रहता है। अब इसी तरह वसीम अकरम साहब है, उनका मैरिज हाउस इतना अच्छा है कि वो 10 शादियां भी करते तो उनकी हक में उनकी गुटलक थी, उनके पार्टनर की वजह से उनकी गुटलक है। उनका पहला पार्टनर भी देखिए, मैं मिसाल के तौर पर वो 2 लोग आपको बता रही हूँ जो लोगों के हमारी रोल मॉडल हैं, हमारी इंस्पिरेशन है, और उनकी जिंदगी हमारे सामने गुजरी हैं। तो मैं तो कुछ चीजों को ये नहीं मैं कहती कि आप कोशिश ना कीजिए रिश्तों को निभाने की। मेरे पास बहुत से जोड़े आते हैं जिन्हें मैं कहती हूँ कि ये अभी डेड लाइन है, इस वक्त तक प्लीज सब्र कीजिए। अगर इस वक्त के बाद भी नहीं निभे तो फिर आपका हक है कि आप अलग हो जाइए एक दूसरे से। सही, तो सही। वो वेरी नाइस रिपोर्ट सामिया जी कि बहुत इसके अंदर किस्मत का अमल दखल होता है, एफर्ट लोग करते हैं। और अभी युसरा से भी यही बात हुई थी। युसरा, आपके पास भी तो कई लोग आते होंगे विद अ लॉट ऑफ एंग्विश, और उनका एक टर्मोइल चल रहा होता है जब वो कोशिश कर रहे हैं चीजों को बेहतर करने की, लेकिन चीजें बिखरती ही चली जा रही हैं। तो आपकी डिसिप्लिन के हवाले से, यानी माहिर नफ्सियात होने की हैसियत से, आप इसको कैसे देखते हैं? ये किस्मत है, उनकी अपनी पर्सनालिटी फिक्सेस हैं, क्या देखती हैं इसको आप? रिलेशनशिप्स जब ब्रेक कर रहे होते हैं या जब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही होती हैं, तो हम जब रिलेशनशिप की बात करते हैं, इट्स अ कम्युनिटी ऑफ 2 पीपल, ठीक है। तो इसमें इफेक्ट जो है इंडिविजुअल पर्सनालिटी का भी होता है, एज वेल एज कि जो वो 2 इंडिविजुअल्स एक साथ जब मीट अप करते हैं तो फिर क्या कोलिजन होता है, किस तरीके से दे मीट अप। सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि जब रिलेशनशिप हमें फिक्स करना, जब सही करना होता है या जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं उसको ठीक करनी होती हैं, तो दोनों का मीट अप करना एट अ सिंगल पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट। और हम दोनों का ये माइंडसेट होना चाहिए कि इसको रिपेयर भी करना है, जो भी मसले आ रहे हैं। बिल्कुल, अगर एक उसको खराब करने पे तुला, मजीद डैमेज कर रहा हो और एक सही कर रहा हो, तो इट इज वेरी एग्जॉस्टिंग। अच्छा जी, आपकी तरफ आना चाहूंगी शाहरुख। अगर इस वक्त बात की जाती है कि रोजगार, मुलाजमतें बहुत कम हैं, जो लोग एक कॉलेज यूनिवर्सिटी से एक ही बैच ग्रेजुएट कर रहा है, उनमें से कई बहुत कामयाब हो जाते हैं, कुछ को नौकरी ही नहीं मिलती, और कई दफा उलट भी देखने में आता है, जो सबसे होशियार होता है, जिसका जीपीए सबसे ज्यादा होता है, वो बेचारा रुल रहा होता है, और बाकी जो एवरेज लर्नर्स थे, एवरेज परफॉर्मर्स थे, उनको बड़ी अच्छी नौकरियां मिल गई। यहाँ पे भी लोग कहते हैं कि लक और किस्मत का अमल दखल है। आप कैसे देखते हैं इसको?
देखिए, इसमें इकबाल साहब के ने बड़ा खूबसूरत बात की है किस्मत तकदीर के हवाले से कि खबर नहीं क्या है नाम इसका, खुदा फरेबी के खुद फरेबी। वाह। अमल से फारे हुआ मुसलमान, बना के तकदीर का बहाना। सो इफ वी डिपेंड ऑन तकदीर तो फिर देन दिस इज व्हाट हैपेंस। देखें, अगेन इट ऑल डिपेंड्स ऑन हाउ मच एफर्ट यू गिव इन एंड आउटपुट डिपेंड्स ऑन द इनपुट दैट यू गिव इन। तो जाहिर सी बात है, कुछ लोग अक्सर जो बैक बेंचर्स होते हैं वो जिंदगी की दौड़ में आगे निकल जाते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ उनके अंदर क्वालिटीज, एबिलिटीज, कैपेबिलिटीज होती हैं विच स्ट्राइक एट द राइट टाइम। और वो जैसे मैंने कहा था कि लक इज व्हेन प्रिपरेशन मीट्स अपॉर्चुनिटी। तो अगर अपॉर्चुनिटी के लिए वो तैयार है, आंखें खोल के खड़े हुए हैं एंड दे पाउंस ऑन इट, तो देन दे गो एंड ग्रैब इट। लेकिन शाहरुख, आपने 2 दफा ये मिसाल दी, मुझे बताएं कि मैं आई कंप्लीटली एग्री विद दिस सेइंग, लेकिन आपका एम्फोसिस सिर्फ और सिर्फ प्रिपरेशन पे, जिस पे खुद हमने एफर्ट करनी है, लेकिन वो जो अपॉर्चुनिटी वाला पार्ट है वही तो किस्मत है। यानी किसको अपॉर्चुनिटी मिलती है और कब मिलती है, हाउ कैन वी डिसाइड दैट? देखें, अगेन वो लॉ ऑफ अट्रैक्शन में ना कि वी ह्यूमन बीइंग्स आर एक्ट लाइक ट्रांसमिटर्स। फॉर एग्जांपल, अगर मेरी ख्वाहिश है, मैं एस्पायर करता हूं कि मुझे एक अच्छी गाड़ी चाहिए, अच्छी बीवी चाहिए, अच्छी नौकरी चाहिए, सिलिकॉन वैली में मुझे काम करना है, मैं उसके बारे में सोचता हूं, उसके बारे में एफर्ट करता हूं, तो वी ह्यूमन बीइंग एक्ट एज ट्रांसमिटर्स, और वही कायनात हमें रिटर्न बैक करती है। वट एवर सिग्नल वी ट्रांसमिट टू द यूनिवर्स गिव्स इट बैक टू अस। जो सामिया बात कह रही थी, विलियम शेक्सपियर ने कहा था, एंड आई एम अ स्ट्रॉन्ग बिलीवर ऑफ दिस, कि उन्होंने कहा था कि इट इज नॉट इन द स्टार्स टू होल्ड आवर डेस्टिनी बट इन आवरसेल्व्स। तो ये चांद सितारों में हमारी किस्मत का हाल नहीं है, अल्लाह ने हमें ये ताकत दी है, ये सलाहियत दी है, ये अच्छा, वैसे आपस की बात है, सामिया जी की तरह आई एम ऑल्सो बिग बिलीवर ऑफ डेस्टिनी, और इसको मैं बड़ी ह्यूमिलिटी के साथ देखती हूँ। आप सबकी बातों से मैं अग्री करती हूँ, लेकिन देखिए, हम में से हर शख्स अगर ये क्लेम करने लगे कि यार मैंने बहुत तैयारी की थी, मैं बहुत प्रिपेयर्ड था और मुझे सही अपॉर्चुनिटी मिली और उस अपॉर्चुनिटी पे मैंने चौका छक्का भी लगा दिया, देन वी आर गिविंग आवरसेल्व्स टू मच क्रेडिट। सामिया जी, क्या आप यकीन नहीं करती हैं? यानी आई थिंक आप और मैं अकेले हैं इस पैनल में ये बिलीव करने वाले, लेकिन मुझे लगता है कि हमारे पास जो कुछ है 99% किस्मत की वजह से, क्योंकि हमसे बेहतर ज्यादा टैलेंटेड लोग भी होंगे आउट देयर। बिल्कुल बिल्कुल सिद्रा, यकीन करें मैं 99 से ही काम कर रही हूँ लोगों के लिए, और मुझे तो पढ़ने से समझने से मिला है कि आप इंसान को आप कोशिश नहीं हम छोड़ सकते, सही, लेकिन मिलेगा वही जो किस्मत का लिखा हुआ है। ये मैं बिल्कुल इन सबसे डिसएग्री कर रही हूँ, माजरत और एहतराम के साथ, क्योंकि मेरा अपना तजुर्बा। अच्छा, मुझे एक और तरीके से मैं किस्मत को देखती हूँ, एंड आई वांट टू ब्रिंग दिस टू योगी वजाहत साहब। किस्मत मुझे लगता है कि हमारी सबकॉन्शियस, हमें जिसका इल्म भी नहीं है, लाशऊर में छुपी हुई ख्वाहिशें भी हैं, क्योंकि हम कभी ना कभी देखें, और ये हो सकता है यूसरा विल बी एबल टू रिलेट टू दिस बेहतर, कि देखें, मुझे ऐसा लगता है कि देवर सो मेनी टाइम्स जब मैंने लाइमलाइट को, पब्लिक लाइफ को एक तरह से उससे ब्रेक ली थी। आई यूज्ड टू गेट स्केयर्ड, और बीच में 1-2 साल का ऐसा अरसा है मैंने टेलीविजन बिल्कुल छोड़ दिया था। आई वॉज नॉट डूइंग एनी एक्टिव टीवी एंड आई वॉज ऑन कॉर्पोरेट, लेकिन मैं वापस आई एंड आई थिंक इट इज पार्ट ऑफ द फैक्ट कि मैं उसको एंजॉय करती थी। कहीं ना कहीं देयर वाज अ रिक्वायरमेंट, देयर वाज अ डिजायर, एंड आई वाज एबल टू फ्लरिश विद इट। तो जिस चीज को हम किस्मत का नाम देते हैं वो आपकी लाशऊरी डिजायर्स भी होती हैं। व्हाट डू यू से यूसरा? मैं भी आपको इसका जवाब देखूं। जी सामिया जी बताइए। मैंने कहा पहले यूसरा से जवाब ले लें, फिर मैं आपको। अच्छा, वक्त बहुत कम है, द लास्ट 30 सेकंड्स, तो एक जुमला अगर आप लोग इस पे कहना चाहें। बात सुने, मैं जब पढ़ती थी इन चीजों को, ये भी एक साइंस है जो मैंने पढ़ा है, ये भी एक इल्म है, ये भी हिसाब किताब है, तो मैं देखती थी मेरे हाथ में इंटरनेशनल फेम की लाइन है। मैं कहती थी या अल्लाह, मेरे हाथ में, मैं तो एक घर की औरत हूँ, मुझे 1 रुपया कमाना नहीं आता, मैं कैसे फेम ले सकती हूँ? जो है ये मैंने जिंदगी में भी कभी नहीं सोचा था कि किसी फॉर्च्यून टेलर को भी अल्लाह ताला इतना फेम दे सकते हैं, ये उनकी मेहरबानी है। तो मुझे ये बताइए कि मैं अपनी जिंदगी को देखूं। अच्छा, फिर मैंने शादी निभाने की हर मुमकिन कोशिश की कि मैं बाहर की काम मैं नहीं कर सकती थी, मैं अपने अंदर